बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की ने मक्का में एक अहम मुश्तरका दफाई माहदे पर दस्तखत कर दिए। माहदे का मकसद तीनों ममालिक के दफाई ताउन और मुश्तरका सिक्योरिटी को मज़ीद मजबूत बनाना है। माहदे के मुताबिक किसी एक रुकन मुल्क पर मुसल्लह हमला तीनों ममालिक पर हमला तस्वर किया जाएगा। तीनों ममालिक ने दफाई रवाबत बढ़ाने और मुश्तरका दफाई सलाहियतों को बेहतर बनाने पर इतफाक किया है। हुकाम के मुताबिक इस ताउन का मकसद खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और मुश्तरका सलामती को फ़रोग देना है। माहिदा किसी मखसूस मुल्क के खिलाफ नहीं बल्कि मुश्तरका दफाई और मौसर दफाई हिकमत अमली पर मबनी करार दिया गया है। इस मुआहदे के बाद तीनों ममालिक के दरमियान सिक्योरिटी ताउन की नई शक्ल सामने आने की तवक्को है। दूसरे ममालिक के मुमकिन तौर पर इस फ्रेमवर्क में शामिल होने के हवाले से भी बातें सामने आ रही हैं। ताहम फिलहाल मुआहदा तीन ममालिक तक महदूद है। सऊदी अरब को मुमकिन हमलों का खदशा, सिक्योरिटी अदारे हाई अलर्ट। सऊदी हुकाम ने मुल्क में अहम तनसीबात को मुमकिन हमलों से लाहिक खतरात के हवाले से सिक्योरिटी इकदाम सख्त कर दिए हैं। हुकाम के मुताबिक बाज़ मुसल्ह ग्रोहों की जानिब से सऊदी अरब में अहम तनसीबात को निशाना बनाने की तैयारी का खदशा ज़ाहिर किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक ड्रोन और मिसाइलों से मुतल्लिक मुश्तबा सरगर्मियों में भी नज़र रखी जा रही है। तवानाई की तनसीबात, बंदरगाहों और हवाई अड्डों को मुमकिन खतरात के हवाले से खसूसी तवज्जो दी जा रही है। सऊदी हुकाम ने वाज़ेह कर दिया है कि किसी भी जारहियत की सूरत में भरपूर जवाब दिया जाएगा। दूसरी जानिब कशीदा सूरत हाल के बावजूद मुतलका फ्रीकैन के साथ सफारती राब्ते जारी रहने की बात भी सामने आई है। सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान और तुर्की के दफाई ताउन के तनाजर में ये सूरत हाल खास अहमियत अख्तियार कर गई है। मक्का मुआहदे पर भारतीय मीडिया में हलचल, नए दफाई इत्तेहाद के असरात पर बहस शुरू। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के मुआहदे के बाद भारतीय मीडिया में इस पेशरफ पर शदीद बहस शुरू हो गई है। मुख्तलिफ भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स में इस मुआहदे को खित्ते में एक बड़ी दफाई तब्दीली के तौर पर देखा जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक बाज़ तज्जियों में इसे मुस्लिम ममालिक के दरमियान एक नए दफाई इत्तेहाद की इब्तिदा करार दिया जा रहा है। मुआहदे के नतीजे में पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की की दफाई सलाहियतें एक दूसरे के करीब आने की बात की जा रही हैं कि तुर्की जदीद दफाई टेक्नोलॉजी और ड्रोन के शोबे में नुमाया सलाहियत रखता है। सऊदी अरब के पास बड़े माली वसाइल और तवानाई के शोबे में अहम हैसियत मौजूद है। इसीलिए तजिया कारों के मुताबिक तीनों ममालिक की मुख्तलिफ सलाहियतें मिलकर एक मजबूत दफाई शराकतदारी तश्कील दे सकती है। तहम ये बात वाज़ेह है कि मुआहदे के असल असरात का अंदाज़ा इसके अमली नफाज और आइंदा इकदाम से ही होगा। तुर्की की शमूलियत से पाकिस्तान और सऊदी अरब का दफाई ताउन मजीद वसी, नए ममालिक की शमूलियत का इम्कान। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान पहले से मौजूद दफाई ताउन में अब तुर्की की शमूलियत ने इस शराकतदारी को मजीद वसी कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दो तरफा दफाई माहिदा अपनी जगह बरकरार है, जबकि नया माहिदा तीन ममालिक के दरमियान है। तुर्की की शमूलियत के बाद तीनों ममालिक के दरमियान दफाई रवाबत, तरबियत और मुश्तरका सिक्योरिटी ताउन को बढ़ाने की गुंजाइश पैदा हुई है। मतन के मुताबिक ये माहिदा सिर्फ तीन ममालिक तक महदूद रहने की बजाय मुस्तकबिल में दूसरे ममालिक के लिए भी खुला हो सकता है। इस हवाले से मुख्तलिफ तज़किये सामने आ रहे हैं। ताहम मज़ीद ममालिक की शमूलियत के बारे में अभी कोई हतमी ऐलान मौजूद नहीं। पाकिस्तान अपनी दफाई सलाहियत और फौजी तजर्बा इस शराकतदारी में अहम अंसर के तौर पर पेश कर सकता है। तुर्की जदीद दफाई सनत, ड्रोन टेक्नोलॉजी और अस्करी पैदावार के बायस अहम करदार अदा कर सकता है, जबकि सऊदी अरब माली वसाइल और तवानाई के शोबे में अपनी अहमियत के बायस इस ताउन का एक मजबूत फरीक बन सकता है। सऊदी अरब की दफाई पोजीशन मजबूत होने का दावा, इसराइल से मुमकिन ताल्लुकात पर भी नई बहस। मक्का दफाई मुआहदे के बाद सऊदी अरब की इलाकाई और दफाई पोजीशन के हवाले से भी अहम तज़किये सामने आ रहे हैं। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि नए दफाई ताउन के बायस सऊदी अरब मुस्तकबिल में
اپنی سیکیورٹی پالیسی کے حوالے سے زیادہ خود مختار فیصلے کر سکتا ہے۔ اس تناظر میں سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان تعلقات معمول پر لانے کے امکانات پر بھی نئی بحث شروع ہو گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق بعض حلقوں کا خیال ہے کہ مضبوط دفاعی شراکت داری سعودی عرب کو بیرونی دباؤ کا سامنا کرنے میں زیادہ اعتماد دے سکتی ہے۔ پاکستان، سعودی عرب اور ترکی کے درمیان ہونے والے معاہدے کو اسی وسیع تر علاقائی تناظر میں دیکھا جا رہا ہے۔ تاہم سعودی عرب کے آئندہ خارجہ اور سیکیورٹی پالیسی کے بارے میں حتمی نتیجہ اخذ کرنا ابھی قبل از وقت ہوگا۔ روس کے شدید حملوں سے یوکرین کے اہم بندرگاہی راستے متاثر، برآمدات کو بڑا دھچکا۔ روس اور یوکرین کی جنگ میں ایک بار پھر بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے، جہاں یوکرین کے اہم بندرگاہی علاقوں کو شدید حملوں کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اوڈیشہ کے علاقے میں موجود اہم بندرگاہوں کو میزائل اور ڈرون حملوں سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ چرنومورسک، رینی اور دیگر بندرگاہی مقامات پر گوداموں اور بنیادی ڈھانچوں کو شدید نقصان پہنچنے کی اطلاعات ہیں۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ بحیرہ اسود میں یوکرین آنے اور جانے والے بحری جہاز بھی ان حملوں سے متاثر ہوئے ہیں۔ اس صورتحال کے نتیجے میں یوکرین کی برآمدات، خصوصاً زرعی مصنوعات کی ترسیل شدید متاثر ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یوکرین کی معیشت میں زرعی برآمدات اہم کردار ادا کرتی ہے، اس لیے سمندری راستوں میں رکاوٹ معاشی دباؤ بڑھا سکتی ہے۔ مزید یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بعض ہتھیاروں اور دیگر سامان کی ترسیل کرنے والے بحری جہاز بھی متاثر ہوئے ہیں۔ اگر سمندری راستوں کی یہ صورتحال برقرار رہتی ہے تو یوکرین کے لیے تجارت اور جنگی ضروریات پوری کرنا مزید مشکل ہو سکتا ہے۔ یوکرین کو مغربی مدد میں مشکلات، دفاعی نظام اور مالی وسائل پر دباؤ بڑھ گیا۔ جنگ کے موجودہ مرحلے میں یوکرین کو ایک طرف روسی حملوں کا سامنا تو دوسری طرف مغربی امداد اور دفاعی وسائل کے حوالے سے بھی مشکلات کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یوکرین کے بعض اہم دفاعی نظام، خصوصاً بیلسٹک میزائلوں کے خلاف استعمال ہونے والے انٹرسیپٹرز شدید دباؤ کا شکار ہیں۔ گزشتہ چند دنوں کے دوران روس کی جانب سے میزائل حملوں میں شدت آنے کا دعویٰ بھی سامنے آیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ امریکہ اور یورپی ممالک سے مزید بڑے پیمانے پر مالی اور عسکری مدد حاصل کرنا یوکرین کے لیے ایک اہم مسئلہ بن گیا ہے۔ یوکرین کی جانب سے مزید اربوں یورو کی مالی امداد کی ضرورت کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ دوسری جانب روسی حملوں کے باعث یوکرین کے فوجی اور معاشی نقصانات میں مسلسل اضافے کی بات کی جا رہی ہے۔ رپورٹ میں گزشتہ چند دنوں کے دوران یوکرین کو ہونے والے بھاری معاشی نقصانات کے اعداد و شمار بھی بیان کیے گئے، تاہم ان اعداد و شمار کی آزادانہ تصدیق متن میں موجود نہیں۔ مجموعی طور پر یوکرین کو جنگ جاری رکھنے کے لیے دفاعی ساز و سامان، مالی وسائل اور مسلسل بیرونی مدد کی شدید ضرورت کا تاثر سامنے آتا ہے۔ شمالی کوریا کی روس کے ساتھ عسکری شراکت داری یوکرین کے لیے نیا چیلنج۔ روس اور یوکرین کی جنگ میں شمالی کوریا کی ممکنہ عسکری مدد کا معاملہ بھی اہمیت اختیار کر گیا۔ رپورٹ کے مطابق شمالی کوریا کی ایک خصوصی میزائل یونٹ روسی علاقے سے یوکرین کے خلاف کارروائیوں میں شامل ہونے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے KN-23 اور دیگر بیلسٹک میزائلوں کا ذخیرہ بھی سامنے آیا ہے۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ میزائل یوکرین کے اندر دور تک اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس ممکنہ تعاون کو روس کے لیے اضافی عسکری طاقت اور یوکرین کے لیے ایک نئے خطرے کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ دوسری جانب یوکرین کی جانب سے ڈرون حملوں کے ذریعے روسی اہداف کو نشانہ بنانے کی کوششوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ اسرائیل کا ایران میں حکومت بدلنے کا منصوبہ مکمل ناکام۔ اسرائیل نے ایران میں طویل عرصے سے تیار کردہ حکومت تبدیلی کا آپریشن مکمل طور پر ناکام کر دیا۔ موساد کے چیف کو یہ ذمہ داری سونپی گئی تھی، مگر آپریشن بری طرح فیل ہو گیا۔ نتن یاہو نے موساد چیف کو خاص طور پر اس کام کے لیے مقرر کیا تھا۔ اب ایران پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکا ہے۔ اس ناکامی نے اسرائیل کے لیے بڑا بحران پیدا کر دیا ہے۔ پورے منصوبے کا اصل مقصد ہی یہی حکومت تبدیلی تھا۔ موساد چیف نے 2 سینئر افسران کو برطرف کر دیا۔ حکومت تبدیلی آپریشن کی ناکامی کے بعد موساد کے نئے چیف نے 2 سینئر انٹیلیجنس افسران کو برطرف کر دیا۔ ان میں سے ایک انٹیلیجنس ڈائریکٹوریٹ کا ہیڈ بھی شامل ہے۔ چیف نے کہا ہے کہ آپریشن کی ناکامی کی ذمہ داری انہی افسران پر ہے۔
اصل ذمہ داری اعلیٰ سطح پر تھی، مگر قربانی کے بکرے بنا دیے گئے۔ اسرائیل میں اس وقت شدید اندرونی بحران پیدا ہو چکا ہے۔ نیتن یاہو پر بھی شدید دباؤ بڑھ رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا، مجھے غلط رہنمائی دی گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کھل کر کہہ دیا کہ انہیں اس جنگ کے بارے میں غلط رہنمائی دی گئی ہے۔ اس غلط رہنمائی کے پیچھے موساد چیف کا ہاتھ بتایا جا رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل پر برس رہے تھے کہ تمہاری وجہ سے سارا معاملہ خراب ہوا۔ امریکی جرنیلوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو صاف کہہ دیا کہ ہم صرف اپنے ملک کا دفاع کریں گے، اسرائیل کی حفاظت کی قسم نہیں کھائی۔ اب امریکہ اور اسرائیل دونوں میں میزائلوں کی کمی ہو چکی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔